صاحب कहने लगे, मुझसे कहने लगे कि मैं तो हर चीज 3 दिन में मनवा लेता हूँ, देर हो जाए तो 9 दिन, देर हो जाए तो 11 दिन। क्या 11 दिन मेरी आखिरी, उसने जो लफ्ज कहा ना वो अच्छा लगा मुझे लफ्ज, 11 दिन में मेरी आखिरी सीटी होती है, उसके बाद मेरी सीटी गुम हो जाती है, विसिल होती नहीं, विसिल सीटी, उसके बाद गुम हो जाती है, यानी फिर मुझे बजाने की जरूरत नहीं पड़ती, उस 11 दिनों में मेरा काम हो जाता है। कौन सी चीजें आपने बताए नहीं थे? 2 नफिल पढ़ें, 1000 बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ें, फिर 2 नफिल पढ़ें, इस तरह 12,000 और 12 दुगाने बताए नहीं थे? हाँ, मेरे तो काम बन जाता है, मेरा तो इन नफलों पे इतना यकीन है। कहने लगे 5-6 घंटे लग जाते हैं, ये बता सुभान दो। अल्लाह। और फिर अजीब बात कही, कहने लगे आपकी बात मुझे हर जगह काम आती है, हो यकीन वाले और ध्यान वाले, बस यकीन वाले और ध्यान वाले ये नफिल, क्योंकि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जो है वो सुभान अल्लाह। चीज ऐसी सादत और नेमत है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वो चीज ऐसी सादत और नेमत है, इसके साथ अल्लाह ने अर्शों के फैसले रख दिए हैं, जो करेगा इसके साथ अर्शों के फैसले हैं। इब्न अरबी रहमतुल्लाह अलैह, शेख अकबर मोहिउद्दीन फरमाते हैं, उन्होंने बड़ी अजीब बात लिखी, पर मैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जो है वो कलम है बेशक और अल्लाह बेशक, हाथ में दे देता है, लिख ले अपने नविश्ते पे, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लोहे महफूज पे, जा खुद लिख ले। तो यहाँ तक बड़े लोगों की बड़ी बातें होती हैं, हमारी समझ में आए ना। अल्लाहु अल्लाह अकबर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को कलम बना देता है, अल्लाह ओए कहते हो, हैं जा खुद सुभान लिख ले। अल्लाह। और ये नफिल, अल्लाहु अकबर। चलो दुख का वक्त जितना गुजारना बेशक। है तो ये थोड़ा सा दुख ही सह ले, कोई गम है, कोई दुख है, कोई उलझन है, कोई नाकामी है, कोई परेशानी है, कोई रिस्क के मसाइल हैं, कोई रिश्तों के मसाइल हैं, दुख का गम सहना है, थोड़ा सा ये नफिल का दुख ही सह ले। 2 नफिल ध्यान वाले पढ़े, हाजत की नियत से तवज्जो वाले पढ़े, और फिर तवज्जो से 1000 की तस्बीह लेके बैठ के बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक माई मेरे पास आई, बूढ़ी थी, मोटापा था, यहाँ शैटी का पेन होता है, दर्द जिसे लंगड़ी का दर्द भी कहते हैं, एक टांग में यहाँ से बिल्कुल शुरू होता है यहाँ खत्म होता है, बिल्कुल। उनको ये दर्द था। मुझे कहने लगी ए दर्द इतो उठती ना तो चलती है, इतने तक आंदी है। अब ये सुना के कहने लगी, मैंने अपनी बहन से कहा, बहन देख गल सुन, आपा मिल जाइए, तेरी धी मेरा पुत्र है, तो रिश्ता कर लइए। हकीम साहब तुसी खुद दसो कि मेरी बहन दा तरीका पे, अच्छा मैं सड़िया कि दर्द ना इतों चलती है, ਇਹ ਇੱਥੋਂ ਵਿੱਚ ਚਲਦੀ ਹੈ, ਗੋਡਾ ਮੇਰਾ ਪੁੱਠਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ, ਪਿਸ਼ਾਬ ਲਈ ਵਰਤਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ, ਅੱਛਾ ਮੈਂ ਭੈਣ ਨੂੰ ਕਿਹਾ, ਮੈਂ ਦੇਖ ਭੈਣ ਗੱਲ ਸੁਣ, ਆਪਾਂ ਨਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਕਰ ਲਈਏ, ਤੇਰੀ ਧੀ ਮੇਰੀ ਉਮਰਾਂ ਉੱਤੇ ਤਲੇ ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਹੁੰਦਿਆਂ ਰਹਿੰਦਿਆਂ ਨਹੀਂ, ਉੱਤੇ ਤਲੇ ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਗੱਲ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਭੈਣ ਮੰਨਦੀ ਨਹੀਂ, ਅੱਛਾ ਦਰਦ ਨਾ ਐਵੇਂ ਚਾਹ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਇਹਨੇ ਫੜ ਲਿਆ, ਮੇਰੀ ਟਾਂਗ बिल्कुल नहीं होती, अच्छा फिर टांग करके दे और चीख भी मारे। मुझे अच्छी तरह याद है उस खातून का दर्द था, वो भी एक दर्द था ना, औलाद भी एक दर्द होता है, औलाद एक दर्द होता है। जब बड़ी होती है तो माँ बाप की नजरें सोचे पता नहीं कितनी दिल के अंदर गम का जरिया बन जाती है। तो मेरे ऊपर एक चीज खुली, किस चीज की? बिस्मिल्लाह पढ़ते पढ़ते ना एक चीज खुली, वो ये खुली, सुभान इसमें अल्लाह। जितना सारी अल्लाह हाजात अल्लाह पूरी कर देगा रसूल पाक के रहीम सदके और में। बासीमी इनके इस्तेजार से पढ़ेंगे, इसकी ताकत लाख हजार करोड़ अरब बढ़ जाए। क्या है इसको जरा मैं खोलूंगा। अगर आप नवाफिल ये इन कैफियतों के साथ पढ़ लें, वक्त आधा घंटा और लग जाएगा, घंटा और लग जाएगा। दुखी तो वैसे हैं, दुखों की जिंदगी तो वैसे ही गुजारी है, तो एक दुख और ले ले, पढ़ाई का, तवज्जो का। क्यों? तवज्जो के लिए अपने ऊपर जबर करना पड़ता है, जबर करना पड़ता है, जबर करना पड़ता है, पड़ता है। एक दरवेश थे, उन्होंने 700 वॉल्यूम 700 जिल्दें लिखी सिर्फ बिस्मिल्लाह की बा पे, बिस्मिल्लाह की सिर्फ बे पर, जिसे बे बा कहते हैं, 700 जिल्दें लिखी कि बिस्मिल्लाह की बा के अंदर क्या कायनात के राज बिल्कुल पोशीदा है। बिल्कुल मेरे पास एक साहब आए, मुझसे कहने बिल्कुल। लगे औलाद नहीं है, जायदाद बहुत है, और मेरे करीब वालों की जायदाद पे नजर है, हत्ता के मेरे रिश्तेदारों ने जायदाद तकसीम कर भी ली है। वो तेरा, ये बूढ़ा हो गया है, वो मेरा,
وہ تیرا بالکل وہ میرا. حقیقت ہے، اور بعض اوقات حقیقت ہے، تقسیم پہ جھگڑا بھی ان کا آپس میں ہو جاتا ہے. نہیں میں تو یہ لوں گا، یہ مر جائے گا، وارث تو ہے کوئی نہیں. وہ کہنے لگا میں یہ لوں گا، یعنی یہ مرا نہیں ہے. ان کے جھگڑے پہلے شروع ہو گئے. میں نے انہیں کچھ ترتیب اسباب کی بتائی اور پھر میں نے ان سے کہا اگر آپ کو ایک عمل بتاؤں جس میں ہے مشقت مشقت مشقت، اس کو کر لیں. روز کر لیں، تیسرے دن کر لیں، ہفتے میں ایک سبحان بار کر اللہ، لیں، کر لیں. اور اس کو چند بار کر لیں، پر کریں ایسے کہ ہڈیاں بھی تھک جائیں، جسم بھی تھک جائے، دماغ بھی تھک جائے، بالکل بالکل حلق بھی خشک ہو جائے. ہاں، حلق خشک ہو جائے. بالکل. اس عمل کی مشقت کا اثر جسم پہ پڑے. بس اب میری الفاظ آسان ہیں. اس عمل کی مشقت کا اثر، اور اگر اس عمل کی مشقت کا اثر تیرے جسم بالکل پہ پڑتا نہیں ہے پھر سمجھ لے کہ عمل عرشوں پہ نہیں گیا، بس آسمان اور بے زمین شک، کے درمیان معلق ہے. آسمان اور بالکل زمین کے درمیان معلق ہے، لٹکا ہوا ہے، عرشوں پہ نہیں یہی گیا. اب مشقت ہے، بے اس شک. اس اس بات کو آپ دل میں دہرائیں کہ اس عمل کی مشقت کا اثر کس پہ ہو؟ جسم پہ. بس یہ ذرا دہرائیں دل میں، اور 3 بالکل دفعہ دہرائیں بالکل کہ اس عمل کی مشقت کا اثر دل، جسم، دل پٹھے، میں پٹھے ہڈیوں پہ، گھٹنوں پہ، حقیقت زبان خشک ہو جائے، جسم پہ ہو اس عمل کی مشقت او کا. میں نے اس کو یہ سمجھا دی. آج روم بھی روم ایک دعا صاحب دے نے گا. مجھے بتایا کہ میں نے کئی لوگوں کو بتایا، ان کا کام بنا یہی نفل. انہوں نے میری بات کو سمجھ لیا. آپ اگر میں انہیں کہہ دیتا کہ بالکل آسان عمل ہے تو وہ تھوڑی سی مشقت میں خود چھوڑ دیتے. میں نے پہلے بتا دیا کہ اس عمل کی مشقت لیں، توجہ میں، دھیان میں، پڑھنے میں، یکسوئی میں. اس عمل کی مشقت لیں، توجہ میں، دھیان میں، یکسوئی میں لیں. انہیں میری بات سمجھ آ گئی، میں نے سمجھایا. اور جب اس عمل کی، اب ذرا غور سے سنیں جو میں آپ کو اپنا راز بتا رہا تھا، اب آپ کو سمجھ او آئے گا. جب اس عمل کی مشقت اپنے دل پہ، توجہ پہ، دھیان پہ، ذہن پہ، دل پہ، پٹھوں پہ لیں گے، پھر اس کا نور کھلے گا، اس کے لفظوں کے اسرار کھلیں گے. کیا لفظ کہا میں نے؟ سبحان اللہ، اس کا نور کھلے گا، اس کے لفظوں کے اللہ اسرار، اکبر. راز کھلیں گے، راز، ہاں ہاں او بے کھلیں شک، گے. سبحان پھر اللہ. اللہ کی جیتی جاگتی، حیرت انگیز مدد جیگتی جاگتی آنکھوں سے نظر آنا ہی شروع ہو جائے گی. اور سبحان لفظ اللہ، اسم ذات اللہ، اوہ کیا کمال ہے. اللہ اکبر، ایک بے دفعہ شک. اللہ کہا، ایسے ہے جیسے نا کسی پتھر کو، پیسے کو پھینچو تو وہ نیچے جا رہا شفاف پانی میں نظر آ رہا. ایسے اللہ کہا، ایسی ایسی گھلتے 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 جسم میں اس کا سرور اور سکون جا رہا. اس عمل کی سبحان اللہ، مشقت لیں، جیسے حجویری محل میں اینٹیں، پتلی پتلی اینٹیں اٹھا کے اللہ اکبر نیچے چلا گاہوں میں لگانے والے، اور وہاں کی صفائیاں، وہاں کی سمیٹنے والے، ایسی اس کی مشقت اپنے اوپر لیں. دیکھیں ایک بالکل پڑھنے کا طریقہ میں بتاتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. 1000 جو پورا کرنا ہے، 1000 جو پورا کرنا ہے. ایک ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم بسم اللہ اللہ الرحمن الرحمن الرحیم. الرحیم. اس کی با، اس سبحان کی اللہ، سین، اس کی میم، اس کا ایک ایک حرف اور لفظ اللہ، اور اس کا اللہ الرحمن اور اس کا الرحیم، اور اس کی فیض اور اس کی خیر اور اس کی برکت اور اس کی تاثیر اور اس کے فوائد اور اس کے فضائل اور اس کے کمالات اور اس کی کیفیات میرے اندر ایسے اترتی چلی جائیں، اترتی چلی جائیں. سبحان اللہ، درمیان میں سبحان وضو اللہ. کی حاجت ہے، وضو تازہ بنا لے، پانی پینے کی چاہت ہے کو پانی پی لے، پر اس کو توجہ ہو، اونگ نہ ہو، نیند نہ ہو اور غفلت نہ ہو. یہ میرے اوپر چیز اللہ نے کھولی اپنے نام کی برکت سے، یہ کھولی. اور اس کو اس توجہ کے ساتھ، بسم اللہ الرحمن الرحیم کو اس توجہ کے ساتھ بس پڑھیں ڈوب کے.
نہ ادھر دھیان، نہ ادھر توجہ، نہ موبائل ساتھ ہو، نہ کلاک سامنے ہو، نہ گھڑی سامنے ہو، نہ کسی کی آواز کانوں میں ہو، کچھ بھی نہ ہو، یکسوئی یکسوئی یکسوئی، کوئی چیز سامنے نہ۔ ذرا یہ پڑھ کے دیکھیں تو صحیح، وقت زیادہ لگ جائے گا، صرف دل کو سمجھانے والی بات ہے۔ وہ کیا سمجھائیں؟ تو زندگی میں دکھ گزارتے گزارتے، زندگی کی تکلیفوں میں وقت گزارتے گزارتے، دل تجھے پتہ ہے تو کہاں سے کہاں نکل گیا، تیرا وقت تیری زندگی ایسے گزر گئی، کہاں سے کہاں چلا بے گیا۔ شک، اے دل، تھوڑی سی یہ مصیبت نہیں، یہ مشقت نہیں، تھوڑی سی یہ برداشت کر لے، چلو مشقت ہی کہہ دے، یہ برداشت کر لے، اس دل کو سمجھانا بے ہی ہے شک، تھوڑا سا، سبحان اور کچھ اللہ، نہیں کرنا۔ بس جب دل کو سمجھائیں گے نا، یہ نفل عرشوں سے فیصلہ کرواتے ہیں۔